Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Assalamualaikum, Voice of America, Washington से मैं हूँ सारा जमान और मैं हूँ साकिबुल इस्लाम। खलीजी ममालिक के दरमियान सफारती तनाव क्या शक्ल इख्तियार कर रहा है, इस पर हम बात करेंगे कुछ ही देर में। शो में और क्या कुछ शामिल है, देखते हैं उसकी एक झलक। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। खलीजी ममालिक के दरमियान ताल्लुकात का मुस्तकबिल कैसा होगा? ईरान इज अ फोर्स फॉर इंस्टेबिलिटी। अमेरिका में तवानाई का बदलता हुआ शोबा। कुदरती गैस की मौजूदा कीमत की वजह से ये बहुत सस्ता है। और गाड़ी जो उड़कर कहीं भी पहुंच सकती है। It's the size of a car. It takes off vertically. खलीजी ममालिक की जानिब से कतर के बायकॉट में यमन, लीबिया और मालदीप के साथ साथ अब अफ्रीकी मुल्क मोरिटानिया भी शामिल हो चुका है। मसालियत के अमल को आगे बढ़ाने के लिए कुवैत के अमीर शेखुल सबाह सऊदी अरब में है, जबकि मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत ने रियासती पॉलिसी पर एतराज और कतर से हमदर्दी का इजहार करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लेने का ऐलान किया है। वाशिंगटन में इस सूरत हाल पर कैसा रद्द अमल सामने आ रहा है, ये जानने के लिए चलते हैं वॉइस ऑफ अमेरिका की आयशा खालिद के पास, जो इस वक्त कैपिटल हिल पर है। आयशा, बताइएगा कि वाशिंगटन में सदर डोनाल्ड ट्रंप और उनकी इंतजामिया की जानिब से कतर को मुख्तलिफ पैगाम भेजे जा रहे हैं, क्या तफसीलात हैं? जी साकिब, अगरचे इस वक्त अमेरिकी मेन स्ट्रीम मीडिया में बड़ी खबर कल अमेरिकी सेनेट के सामने एफबीआई के साबिक डायरेक्टर जेम्स कोमी की रूस की अमेरिकी इंतखाबात में मुबैना मुदाखलत पर तहकीकात के हवाले से एक अहम हेयरिंग है, लेकिन सदर ट्रंप की खलीजी ममालिक और कतर के तनाज़े पर और इसका क्रेडिट अपने जिम्मे लेने के हवाले से जो ट्वीट्स हैं, उन्होंने इस खबर को भी अमरीका के मेन स्ट्रीम मीडिया की खबरों का वक्त हिस्सा बनाया हुआ है। वॉइस ऑफ अमेरिका ने जिन एक्सपर्ट से बात की, उन्होंने जहां एक तरफ इस तशवीश का इजहार किया कि कतर अमेरिका का खित्ते में एक बड़ा एलाय है, जहां पर अमेरिका की एक बड़ी एयरफोर्स बेस मौजूद है, जहां पर अमेरिका के 11,000 के लगभग अफवाज मौजूद हैं, वहीं उन्होंने ये सवाल भी उठाया कि क्या अमरीकी सदर के इस स्टैंड पर अमरीका का पूरा सिक्योरिटी अपरेटस मुतफिक है और क्या वो इसको इंडोर्स करता है या नहीं। दूसरी जानब ईरान ने अमरीका पर इस तनाज़े को हवा देने का इल्ज़ाम भी लगाया है। आइए बाकी तफसीलात देखते हैं इस रिपोर्ट में। सऊदी अरब, मिस्र और मुत्तहिदा अरब अमारात के कतर से सिफारती और इक़्तिसादी ताल्लुकात क़त्अ करने के एक ही दिन बाद दोहा के शहरियों को स्टोर्स में आम इस्तेमाल की अशिया की किल्लत दरपेश थी। मुझे ताज़ा मुर्गी के गोश्त की कमी नज़र आ रही है, जो कि हम काफ़ी इस्तेमाल करते हैं, तो अब हम चिकन की जगह दूसरी ऑप्शंस देख रहे हैं। ताज़ा दूध भी नहीं मिल रहा। तेहरान में एक कतर को तन्हा किए जाने की मुज़म्मत की। एक खुद मुख्तार मुल्क को मसदूद कर देना इससे ऐलान जंग के बराबर है, इससे आम लोगों का नुकसान होगा। ईरान अपने पड़ोसियों के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए मौके की तलाश में रहता है। ये ईरान के साथ एक अच्छा मौका हो सकता है कि वो कतर की हुकूमत के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाए, क्योंकि उन्हें जनूब, मशरिक और मगरिब की तरफ से ब्लॉक किया गया है, इसलिए उनका वाहिद रास्ता शुमाल का रह गया है और शुमाल में ही ईरान मौजूद है। मंगल के रोज सऊदी वजीर खाजा आदिल बिन अहमद अल जुबैर ने ईरान के साथ ताल्लुकात के इल्जाम में कतर के खिलाफ किए जाने वाले इकदाम का दिफा किया। हमने सब पर वाज़े कर दिया है कि ईरान अदम इस्तेहकाम, अफरा तफरी और तबाही की एक वजह है, और ये कि ईरान की पॉलिसीज ने मशरक वस्ता में फिरका परस्ती को हवा दी। लेकिन एक ईरानी शहरी ने मशरक वस्ता के तनाजे के लिए अमरीका को मुर्दे इल्जाम ठहराया। मेरे ख्याल से अमरीका पसे पर्दा कोई किरदार अदा करता है। अमरीका खित्ते के ममालिक में तराजों को हवा देने के लिए मनसूबा बंदी करता है ताकि उन्हें असलाह बेच सके। शिमाल को छोड़कर बाकी तमाम अतराफ से कतर के रास्ते मसदूद हो जाने के बाद अब कतर के लिए ट्रांसपोर्ट का वाहिद रास्ता इराक और ईरान रह गए हैं, और इराक इस हवाले से पहले ही कह चुका है कि वो इस तनाज़े में किसी फरीक की हिमायत नहीं करेगा। नाउ बैक टू सारा एंड साकिब। आयशा खालिद हमें अपडेट दे रही थी कैपिटल हिल से, थैंक यू आयशा।
اور قطر سے تعلقات منقطع کرنے کا فیصلہ خلیجی ممالک کے عوام کو کیسے متاثر کر رہا ہے، اس بارے میں ہم بات کریں گے دوحہ میں مقیم سینئر پاکستانی صحافی اسامہ بن جاوید سے، جو اس وقت عراقی کردستان سے ہمارے ساتھ ہیں. اسامہ، ویلکم ٹو ویو 360. یہ جو بوائیکاٹ ہے، یہ ایک سرپرائز کے طور پہ آیا ہے پوری دنیا کے لیے، کیونکہ قطر کے تعلقات بہت نارمل لگ رہے تھے. اب دیکھیں تو قطری شہریوں کو آئندہ 10 سے 12 دن میں خلیجی ممالک سے نکل جانا ہے، زمینی بارڈر سعودی عرب کے ساتھ بند ہے. تو قطری شہریوں کا کیا ریئیکشن ہے اس وقت؟ جو قطری شہریوں کا رد عمل حیرت اور افسوس کا تھا، کیونکہ انہوں نے اپنے ان تمام عرب برادر ممالک سے اس طرح کے سلوک کی توقع نہیں تھی. لیکن اس کا ایک بہت بڑا بیک گراؤنڈ ہے، جو کہ قطر اور بالخصوص سعودی عرب کے تعلقات جو کہ کئی دہائیوں سے جو ہے وہ کشیدہ ہیں. اور آج سے 3 سال پہلے بھی ہم نے دیکھا تھا کہ سعودی عرب کے کہنے پر سعودی عرب، بحرین اور متحدہ عرب امارات نے اپنے سفارتی تعلقات منقطع کیے تھے. 6 ماہ تک وہ 9 ماہ تک غالباً منقطع رہے تھے، اور اس کے بعد وہ دوبارہ بحال ہو گئے تھے. اس دفعہ اس معاملے میں خاصی شدت محسوس ہوتی ہے، اور اس کے پس پردہ صدر ٹرمپ کا وہ وزٹ ہے جو انہوں نے سعودی عرب میں کیا، جہاں پہ ان تمام ممالک سے ان کی ملاقات ہوئی. یہاں پر مبصرین کی رائے یہ ہے کہ صدر ٹرمپ کے اس وزٹ سے سعودی اور اماراتیوں کو اس بات کا احساس ہوا کہ امریکہ میں چونکہ ذمہ دار پوزیشنز پہ بہت سارے لوگ، پالیسی میکرز جو ہے وہ اس وقت نہیں موجود، اور صدر ٹرمپ کی انہیں مکمل حمایت حاصل ہے، تو یہ بہترین موقع ہے کہ قطر پر دوبارہ دباؤ ڈالا جا سکے. گزشتہ ہفتے ایک اسٹوری سرکولیٹ کی گئی جس میں قطر کا کہنا یہ ہے کہ ان کے امیر کی طرف سے یہ نہیں کہا گیا، ان کی اسٹیٹ نیوز ایجنسی کو ہیک کر کے یہ سٹوری جو ہے وہ ڈالی گئی، جس میں انہوں نے ایران کی حمایت اور سعودی عرب اور امریکہ کی مخالفت کی. تو قطریوں کا کہنا یہ ہے اور ان کا موقف یہی ہے کہ یہ ان کے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے تاکہ کسی طریقے سے ان کے بازو مروڑ کر ان کو اپنے راستے پر لایا جا سکے، برعکس اس کے ان کی اپنی خارجہ پالیسی برقرار رہے. تو قطر کے باہر تو لوگ کیا سوچ رہے ہیں؟ قطر میں تو آپ نے بتا دیا کہ لوگوں کا کیا ریئیکشن ہے، قطر سے باہر خطے کے عام لوگ کیا اس بائیکاٹ سے متفق ہیں؟ کویت کے امیر مصالحت کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہاں کیا تجزیہ کر کیا کہہ رہے ہیں کہ کویت سے باہر جو خلیجی ممالک ہیں ان میں کیا ریئیکشن ہے؟ یہ کویت اور عمان اس وقت جو ہے وہ نظر آتے ہیں کہ اس جی سی سی خلیجی کاؤنسل میں جو دو ممالک ہیں جو پس پردہ اور اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جو کہ وہ پہلے بھی مصالحتی کردار ادا کرتے رہے ہیں. باقی لوگوں کا جو ہے وہ مختلف آراء دیکھنے میں آئیں مختلف عرب ممالک سے، جبکہ زیادہ تر لوگوں کا کہنا تھا کہ اتفاق جو ہے اس کو قرار رہنا چاہیے اور معاملات کو گفت و شنید سے حل کرنا چاہیے. اس کے فوراً بعد ہم نے دیکھا کہ متحدہ عرب امارات نے قطر سے ہمدردی ظاہر کرنے کو ایک سائبر کرائم قرار دے کر اپنے شہریوں پر پابندی لگا دی. ہم نے اپڈیٹ بھی کیا اپنے ویورز کو اسی بارے میں جو یو اے ای کی حکومت نے کہا ہے. امریکہ کی تھوڑی سی بات کرتے ہیں، امریکہ سے اس وقت قطر کے عوام کی کیا توقعات ہیں، کیونکہ وہاں پہ امریکن یونیورسٹیز کے کیمپسز بھی ہیں، فوجی اڈا تو ہے ہی، لیکن پھر ہم نے جس طرح اپنے شو میں بھی رپورٹ دکھائے ویورز کو کہ صدر ٹرمپ کے بیانات سے کچھ یہاں پہ بھی ابہام کی صورتحال پیدا ہوئی ہے، کیا توقعات ہیں قطری عوام کی؟ جی، صدر ٹرمپ نے اپنی غیر متفق ہونے کی ریت کو برقرار رکھتے ہوئے قطری عوام کے بہت سارے حیرت انگیز طور پر قطری عوام کی حمایت نہیں کی اور قطر کی حمایت نہیں کی، کیونکہ اس وقت سینٹ کام کا جو سب سے بڑا امریکی اڈا ہے وہ قطر میں موجود ہے، اور قطریوں کو اس بات کی امید تھی اور اس اڈے کو امریکہ کو دینے کی امید یہی تھی کہ امریکہ کی حمایت انہیں حاصل ہوگی. اس پہ نہ صرف قطر بلکہ بہت سارے سوالات اور بھی جگہوں پہ ابھر رہے ہیں کہ امریکی اتحادیوں کا آخر کیا مستقبل ہے، کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ جبکہ جی مبصرین کا کہنا ہے کیونکہ امریکہ کو بہت سے تقریباً 450 ارب ڈالر کی پیشکش کی گئی سعودی عرب کی طرف اور اس کا رخ اپنی طرف موڑ لیا، تو امریکہ نے اپنے اتحادی سے رخ پھیر لیا. تو کیا امریکہ کو اس طرح خریدا جا سکتا ہے، اور کیا امریکہ جو ہے وہ اپنے اتحادیوں کو اسی طرح تنہا چھوڑ دے گا جن سے اس کے تعلقات بالکل دہائیوں سے برقرار؟ بالکل اسامہ، یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات جاننے کی کوشش ہے. اسامہ ہمیں قطر کے بائیکاٹ سے پیدا ہونے والی صورتحال پر اربیل سے اپڈیٹ دے رہے تھے، تھینک یو اسامہ. اور ایرانی میڈیا کے مطابق آج تہران میں پارلیمنٹ کی عمارت اور آیت اللہ خمینی کے مزار پر حملوں میں کم از کم 7 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے ہیں. اطلاعات کے مطابق پارلیمنٹ کی عمارت میں 3 سے 4 حملہ آوروں نے گھس کر گولیاں چلائیں، جبکہ آدھے گھنٹے بعد ہی آیت اللہ خمینی کے مزار پر ہونے والے حملے میں ایک خود کش حملہ آور اور 3 اسلحہ بردار افراد شامل تھے. رپورٹس کے مطابق مزار سے ایک حملہ آور گرفتار بھی ہوا، جبکہ ایک کو پولیس نے موقع پر ہلاک کر دیا. خبر رسائی ایجنسی رائٹرز کے مطابق حملے کی ذمہ داری داعش نے قبول کی ہے،
اور اگر دہشت گرد تنظیم کا یہ دعویٰ درست ثابت ہو جاتا ہے تو یہ اس کی جانب سے ایران میں پہلا حملہ ہوگا۔ اور ایران میں ہونے والے اس دہشت گرد حملے کی تفصیلات جیسے جیسے آتی جائیں گی ہم آپ کو اپنی ویب سائٹ urdu.voa.com پر اپ ڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اس وقت آپ ہماری ویب سائٹ پر لندن حملے میں ملوث پاکستانی نجات خرم شہزاد بٹ کا جہلم میں آبائی مکان اور اس کے ہمسایوں اور رشتہ داروں کے تاثرات پر مبنی ایک اہم ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ اور اب ورلڈ ویو، جس میں ہم آپ کے لیے لے کر آتے ہیں دنیا کے مختلف حصوں میں پیش آنے والے انٹرسٹنگ واقعات اور اہم خبروں کی جھلکیاں۔ پینٹاگون کی شائع کی جانے والی سالانہ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ چین مستقبل میں پاکستان میں اپنے فوجی اڈے قائم کر سکتا ہے۔ یہ پیش گوئی چین کی جانب سے افریقی ملک جبوتی میں فوجی تنصیبات کے قیام کے پیش نظر کی گئی ہے۔ فرانس میں نوٹرا ڈیم کیتھیڈرل حملے کے بعد ایک نئی کاؤنٹر ٹیررزم ٹاسک فورس قائم کر دی گئی ہے، جس میں فرانس کی تمام انٹیلیجنس سروسز مستقبل میں کسی حملے کے دوران مل کر کارروائی کریں گی۔ جمعرات کو برطانیہ میں ہونے والے انتخابات کے لیے مہم آخری مراحل میں داخل ہو گئی ہے۔ گزشتہ دنوں ہونے والے دہشت گردی کے حملے کے بعد سیکیورٹی کے حوالے سے امیدواروں کی پالیسی کو اہم سمجھا جا رہا ہے۔ جاپان کا کامو ایکویریم جیلی فش کی 60 مختلف اقسام کی نمائش کرنے والا سب سے بڑا ایکویریم بن گیا ہے۔ دنیا بھر میں جیلی فش کی 3000 قسموں میں سے 2% قسموں کے اس گھر میں ہر سال 20 لاکھ سیاح آتے ہیں۔ ابا جیسے کروڑوں لوگ جہاں ہر روز ایمانداری سے کام پر لگے ہوں، چاہے وہ دفتر میں ہوں یا کھیتوں میں، سڑکیں ہوں، بارڈرز، کھیل کا میدان یا کوئی انٹرنیشنل اسٹیج، جب پاکستان کا نام روشن کرنے والوں کی کہانیاں کہنے کے لیے ہمارے پاس وقت کم پڑ جائے، جب پورا ملک ہی خود کو آگے لے جانے میں لگا ہو، تو پھر دنیا بھر میں اس کا پرسپشن مٹھی بھر لوگ کیوں بناتے ہیں؟ وی آر آلموسٹ دیئر بٹ ناٹ دیئر یٹ۔ لگتا ہے تھوڑی محنت اور کرنی ہوگی ہمیں بھی۔ ویو 360 صرف آج نیوز پر۔ حال ہی میں ماحولیاتی تحفظ کے عالمی معاہدے پیرس اگریمنٹ سے امریکہ کو علیحدہ کرنے سے پہلے صدر ٹرمپ ماحول سے متعلق اوباما دور کی کچھ اہم پالیسیاں بھی صدارتی حکم نامے کے ذریعے ختم کر چکے ہیں۔ صدر ٹرمپ کا کہنا ہے کہ وہ کوئلے کی صنعت کو بحال کر کے نئی ملازمتیں پیدا کرنا چاہتے ہیں، لیکن ماہرین کا خیال ہے کہ توانائی کے صاف ذرائع کی مانگ میں اضافہ اور گیس کی قیمت میں کمی کو دیکھتے ہوئے کوئلے سے جڑی معیشت کو واپس لانا ممکن نہیں۔ امریکہ میں توانائی کا شعبہ کس طرح بدل رہا ہے، یہ دیکھنے کے لیے چلتے ہیں ندیم یعقوب کے ساتھ۔ کچھ سال پہلے تک یہ چمنیاں دن رات دھواں اگلتی تھیں، تب اس پچھلے گھر میں کوئلے سے بجلی پیدا کی جاتی تھی۔ اب اس کے گرد وسیع و عریض میدان پر نہ تو کوئلے کے ڈھیر اور نہ ہی کوئلہ لانے والی ریل گاڑیوں کے آثار نظر آتے ہیں۔ اس کے قریب بھی بک کمبائنڈ سائیکل سٹیشن نامی نیا بجلی گھر قدرتی گیس سے 620 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ امریکہ میں کئی بڑی کمپنیاں اپنے کوئلے سے چلنے والے پلانٹس کو ختم کر رہی ہیں، اور ان کی جگہ پہ جو نئے پلانٹس تعمیر کیے جا رہے ہیں ان میں بجلی گیس سے پیدا کی جاتی ہے، جیسے کہ ڈیوک انرجی کا یہ پلانٹ۔ ریاست شمالی کیرولائنا کے شہر سالزبری کے نزدیک یہ دونوں بجلی گھر امریکہ کی توانائی کی بڑی کمپنی ڈیوک انرجی کی ملکیت ہیں۔ قدرتی گیس کی موجودہ قیمت کی وجہ سے یہ بہت سستا ہے، تو اگر میگا واٹ کے حساب سے دیکھا جائے تو پلانٹ کو کوئلے کی بجائے گیس سے چلانا زیادہ سستا ہے۔ امریکہ میں کئی عشروں تک زیادہ تر بجلی کوئلے سے ہی پیدا کی جاتی رہی ہے، مگر امریکی ادارے انرجی انفارمیشن ایڈمنسٹریشن کے اعداد و شمار کے مطابق سن 2008 اور 2016 کے درمیان کوئلے سے بجلی پیدا کرنے کے رجحان میں کمی آئی ہے، اور گزشتہ سال پہلی مرتبہ سالانہ پیداوار میں کوئلے کے مقابلے میں قدرتی گیس سے پیدا کی جانے والی بجلی کی شرح زیادہ تھی۔ ڈیوک کے علاوہ یہ تبدیلی دوسری کمپنیز میں بھی نظر آ رہی ہے۔ ورجینیا کی رسل کاؤنٹی میں کلنچ ریور نامی پلانٹ امریکن الیکٹرک پاور کی ملکیت ہے، جو 58 برس تک کوئلے سے بجلی پیدا کرتا رہا۔
گزشتہ سال اس بجلی گھر کو ایک نئی زندگی ملی جب اسے گیس سے چلانے کے لیے جدید ٹیکنالوجی اس میں نصب کی گئی۔ آپ کو کوئلے سے نمٹنا نہیں پڑتا، آپ کو ڈھیر سے کوئلہ پلانٹ کے اندر منتقل نہیں کرنا پڑتا۔ اب ہمیں بہت کم آلات کی ضرورت ہے، اسی لیے پلانٹ کو چلانے کے لیے انتہائی کم افرادی قوت کی ضرورت ہوتی ہے۔ نیا پلانٹ اب 484 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ایک تازہ رپورٹ کے مطابق نومبر میں ڈونلڈ ٹرمپ کے صدر منتخب ہونے کے بعد سے اب تک امریکہ میں کوئلے سے چلنے والے بجلی کے کم از کم 6 پلانٹس بند ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ اندازہ ہے کہ آئندہ 4 برس کے دوران مزید 40 بند ہو جائیں گے۔ ان میں ڈوک اینرجی کا ایشول میں واقع بجلی گھر بھی شامل ہوگا۔ یہ 1964 سے کوئلے پر چل رہا ہے اور تب تک کوئلے سے چلتا رہے گا جب 2019 میں اسے مکمل طور پر گیس پر منتقل نہیں کر دیتے۔ اس کے لیے بہت سا کام ابھی سے شروع ہو گیا ہے۔ ڈوک اینرجی کی اعلیٰ قیادت کا کہنا ہے کہ کمپنی آئندہ چند عشروں میں امریکہ بھر میں کوئلے سے چلنے والے اپنے زیادہ تر بجلی گھر کر دے گی۔ ندیم یعقوب، وائس آف امریکہ، سالزبری، نارتھ کیرولائنا۔ اور دنیا کے مختلف ملکوں میں صرف توانائی کے ذرائع ہی نہیں بدل رہے، آمد و رفت کے طریقے بھی نت نئی شکل اختیار کر رہے ہیں۔ کچھ اسرائیلی ڈیولپرز نے گاڑی کے سائز کی ایک ایسی خودکار سواری بنائی ہے جو ان کے مطابق ہوا بازی کے شعبے میں انقلاب لا سکتی ہے، کیونکہ یہ ایسی جگہوں پر اڑ سکتی ہے جہاں جہاز نہیں پہنچ سکتے۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ یہ منظر شاید کسی سائی فائی فلم کا لگے، لیکن کورومنڈ نامی یہ اڑان بھرتی شے واقعی اصلی ہے۔ اسے بنانے والی کمپنی اربن ایرونوٹکس نے اسے ہوا بازی کے شعبے میں انقلاب کا نام دیا ہے۔ یہ گاڑی کے سائز کی ہے، یہ زمین سے سیدھا اوپر کی جانب اڑ سکتی اور سامان کی ترسیل کر سکتی ہے۔ جیسے یہ 500 کلو وزنی پارسل 50 سے 70 کلومیٹر تک پہنچا اور واپس بھی لا سکتی ہے، جو کہ غیر معمولی ہے۔ فی الوقت ایسی کوئی سواری موجود نہیں جو ہوا میں سیدھی اوپر کی جانب اڑ سکے اور 3 میٹر سے تھوڑے بڑے سائز کی ہو۔ ٹیک آف ورٹیکلی دیٹ ہیز اے فٹ پرنٹ دیٹس جسٹ 3.5 میٹرز اکراس۔ اوپر کی جانب سیدھی پرواز کر سکنے والا یہ ڈرون جسامت میں روایتی ہیلی کاپٹر کے ایک تہائی کے برابر ہے، لیکن برابر کا سامان لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اندرونی طور پر نصب پنکھوں کے باعث یہ عمارتوں کے درمیان اور بجلی کے تاروں کے نیچے اس جگہ پرواز کر سکتا ہے جہاں اپنے بیرونی پنکھوں کے باعث ہیلی کاپٹر کے لیے پرواز ممکن نہیں۔ کمپنی کے بانی رفی یوئلی کے مطابق اس کے منفرد ڈیزائن کے باعث کورومنڈ افواج اور دیگر شعبوں کے لیے اثاثہ ثابت ہو سکتا ہے۔ سوچیے اگر کسی شہر میں تابکاری پھیلانے والا ڈرٹی بم یا ایسی ہی کوئی دوسری ہنگامی صورتحال پیدا ہو جائے۔ ایسے میں اس گاڑی کو خودکار طریقے سے اڑا کر اس جگہ پہنچایا اور علاقے کو صاف کیا جا سکتا ہے۔ ایٹمی بجلی گھر سے منسلک لوگوں نے ہم سے رابطہ کیا ہے کہ کیا یہ جوہری تنصیبات کے اندر جا کر مرمتی کام یا کسی لیک کو روکنے کے لیے استعمال ہو سکتا ہے۔ اس گاڑی کو ہر طرح کی جگہوں تک پہنچنے اور کام کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے، اور اسی لیے اس کے مختصر لیکن جامع خد و خال، اس کے اندر نصب پنکھے اور پھر بہت سا وزن اٹھا سکنے کی اہلیت اس ہوائی گاڑی کے بنیادی جز ہیں۔ to go places and work and do work. اور ہو سکتا ہے ہم مستقبل میں ہوائی گاڑی بھی شاید دیکھ سکیں۔ I'm not ruling out putting a pilot. میں اس گاڑی میں پائلٹ اور سواری کے امکان کو رد نہیں کر رہا۔ دراصل یہ آگے کی جانب بڑا قدم ہوگا، لیکن ہاں، یہ اوپر کی جانب پرواز کے قابل گاڑی کے سائز کی سواری ہوگی۔ پرسنل ورٹیکل ٹیک آف کار سائزڈ ویکل۔ 15 سال کی کوششوں کے بعد اربن ایرونوٹکس اس سواری کو سال 2020 تک مارکیٹ میں متعارف کرانے کی خواہاں ہے۔ فیت لیپیڈس کے ساتھ امان اظہر، اردو وی او اے۔ اور سارا، ہم امریکہ میں توانائی کے شعبے میں تبدیلی کی بات کر رہے تھے، لیکن لگتا ہے تھائی لینڈ میں یہ تبدیلی کچن میں آ گئی ہے۔ بالکل، اور وہاں پہ چکن انفیکٹ اب سولر روسٹ چکن بن گیا ہے۔ بالکل، تھائی لینڈ میں سڑک کے کنارے ان دنوں ایک ریسٹورنٹ والا سورج کی حرارت سے چکن روسٹ کر رہا ہے۔ اس نے 1000 آئینوں کی مدد سے چکن روسٹ کرنے کی یہ مشین بنائی ہے جس میں آئینوں کا رخ سورج کے ساتھ تبدیل کیا جا سکتا ہے، اور یہ اتنی حرارت پیدا کرتے ہیں کہ چکن منٹوں میں پک جاتا ہے۔ اور لوگ دور دور سے یہ چکن کھانے کے لیے آ رہے ہیں اور یہ مشین بھی دیکھنے آ رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ سن روسٹ خستہ بھی ہے اور مزیدار بھی، اور اچھی بات یہ ساگر کہ جس توانائی سے یہ بن رہا ہے اس سے آلودگی بھی نہیں پھیلتی، اور آئی ہوپ کہ اس میں چکنائی بھی کم استعمال ہو رہی ہے، سو انوائرمنٹ فرینڈلی بھی ہے اور ڈائٹ فرینڈلی بھی ہے۔ بالکل، اور اکنامیکل بھی، مطلب کہ آپ کو کوئی بڑے پلانٹ لگانے کی ضرورت نہیں، کوئی بڑا اوون نہیں لگانے کی ضرورت۔ انٹرسٹنگ بات یہ بھی ہے کہ تھائی لینڈ میں آپ دیکھیں کہ سڑک کے کنارے جو بندہ اپنا ریسٹورینٹ جس نے کھولا ہوا ہے وہ یہ انوویشن کر رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی نیا آئیڈیا لے کے آنے کے لیے بہت زیادہ پیسوں کی نہیں، بس آئیڈیا کی ضرورت ہوتی ہے اور تھوڑی ہمت کی بھی۔ تھائی لینڈ میں
thing is to do is this as well. جب بھی آپ وہاں جائیں تو سولر روسٹ چکن ضرور ٹرائی کریں. ایبسولوٹلی, یہ تھا ہمارا آج کا ویو 360. آپ کی فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا. اس کے لیے آئیے ہمارے فیس بک پیج پر facebook.com/VOA اردو. کل پھر اسی جگہ اسی وقت آپ سے ملیں گے. You have a nice evening.